दुआए रोजे बिस्तु सहारम, यानी 24वें रोजे की दुआ। اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك فيه ما يرضيك وأعوذ بك مما تؤذيك وأسألك التوفيق فيه لأن أطيعك ولا أعصيك يا جواد السائلين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ترجمة: اے معبود، آج کے دن میں وہ چیز مانگتا ہوں جو تجھے پسند ہے، اور ہر اس چیز سے پناہ مانگتا ہوں جو تجھے ناپسند ہے، اور اس میں تجھ سے توفیق مانگتا ہوں تاکہ میں فرمان بردار رہوں اور تیری نافرمانی نہ کروں. اے سائلوں کو بہت زیادہ عطا فرمانے والے. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.